الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ خضر بات کر رہا ہوں بسم اللہ گوڈ فارم سے۔ دوستو آج جو میں بکریاں دکھا رہا ہوں نا، یہ ہیں بیتل میں سر، پیور بیتل میں 2 بکرے سر جی اس میں، اور 8 بکریاں۔ انشاءاللہ پوری ویڈیو آپ نے شروع سے لے کے آخر تک دیکھنا ہوگی تاکہ آپ کو ان کی پوری معلومات مل سکے۔ میں پوری ترتیب سے بتاؤں گا منہ سے کیا ہیں اور ان کی عمریں کیا ہیں اور یہ کس کس علاقے میں کامیاب نسل ہے۔ پوری ترتیب آپ پوری ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو ملے گی میرے بھائی۔ بکریوں کی سپیشل لاٹ لگئی ہے جو بیتل پیور میں ہوتی ہے نا میرے بھائی، اس کی بھی میں آپ کو پوری ترتیب سے نسل کے بارے میں سمجھاؤں گا کہ یہ کس طرح پیور ہوتی ہیں۔ ہر بکری بلیک والی بیتل پیور میں نہیں ہوتی میرے بھائی۔ میرے بھائی تقریباً یہ کراس ہو چکی ہیں، اس میں کوئی بکری ایک خالی نکل آئے تو آئے، لیکن ورنہ میرے حساب سے کوئی بکری خالی نہیں ہے۔ یہ بریڈ ہو چکی ہیں، اس کے ساتھ 2 بکرے موجود ہیں، ان سے تقریباً 2 ماہ بڑے بکرے میرے بھائی موجود ہیں۔ ماشاءاللہ لینتھ اور ہائٹ اور نکوڑ والے بکرے۔ آپ ان کو ترتیب سے آپ کو بتاتا چلوں، یہ ہمانے بھی بنا چکی ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہمانے بنا رہی ہیں، یہ دیکھیں میرے بھائی تقریباً 2 مہینے 3 مہینے اور 1 مہینہ یہ کراس ہے میرے بھائی۔ سب سے پہلے یہ بتاتا چلوں کہ پاکستان کے بڑے بڑے شہر سمجھو چاہے یا کوئی اپنا ٹھنڈا علاقہ دیکھ لو، مری تک، ناران کاغان اور پشاور، راولپنڈی، جہلم، لاہور، فیصل آباد، میرے بھائی کراچی تک، یہ گوادر تک یہ نسل کامیاب نسل ہے۔ ہمارے پاکستان کے چاروں صوبے جو ہیں ان میں کوئی بھی ایسا شہر نہیں جس میں یہ نہ پلتی ہوں میرے بھائی۔ یہ آب و ہوا برداشت کرنے والا جانور ہے میرے بھائی۔ سب سے بہترین بات یہ ہے کہ جو بھی اس کو ڈالو گے چارے میں یا کوئی خشک چارہ ڈالو گے تو میرے بھائی یہ کامیابی کے ساتھ یہ کھا پی لیتے ہیں میرے بھائی۔ اور میرے بھائی آپ کو میں ان کی نشانی بتاؤں کہ یہ کس طرح کے بیتل میں ہوتے ہیں، جو اصل جو ہے نا پہچان میرے بھائی، پہچان یہ ہے ان کی، یہ سینگ چیک کر لیں، ان کے اس طرح کے سینگ ہوتے ہیں میرے بھائی۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ اس طرح کے سینگ ہوتے ہیں، یہ اس کی پوری پراپر طریقے سے نشانی ہے۔ آپ جہاں بھی اس طرح کی بکری لیں گے اس کا طوطا فیس چیک کر لیں، منہ دیکھ لیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت۔ چلا پھر آگے بھی دکھا دیتا ہوں تاکہ ان کا آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ بکریاں کس طرح کی ہیں میرے بھائی۔ میرے بھائی یہ دیکھیں یہ بریڈر ہے اور یہ بھی بریڈر ہے، ٹھیک ہے میرے بھائی، فل طوطا فیس میں۔ چلا پھر آگے دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ کو ان کے بارے میں معلومات پوری مل سکے۔ اس کی دم بھی چیک کر لیں، اور یہ ڈبل ہڈی میں ہے اور یہ پلنے والا جانور ماشاءاللہ میرے بھائی۔ چارہ بھی ڈالیں اس کو، ایک ٹائم جو ہے نا گندم کا دلیا اور تھوڑی سی کھل یہ اس میں مکس کر کے میرے بھائی 1 گھنٹے کے بعد بھگونے کے بعد آپ ان کو کھلا سکتے ہیں، اور انشاءاللہ یہ گوشت بھی بنائے گی، بڑی بکریاں بھی بنے گی میرے بھائی، ہیوی بکریاں۔ سب سے پہلے یہ بتاتا چلوں کہ ان کے کان بھی چیک کر لیں۔ یہ کان بھی ان کے ایک ایسا سسٹم ہے کہ اس میں تقریباً 3 بکری ایسی ہیں جس کے سینگ بھی نہیں ہے میرے بھائی، یہ چیک کر لیں، یہ بیتل میں ہے، اس کے بھی سینگ نہیں ہے میرے بھائی، اور ان میں یہ بھی، اس میں بھی سینگ نہیں ہے میرے بھائی، یہ چیک کر لیں، بہت ہی خوبصورت بکریاں۔ اچھا دوسری بات یہ بتاتا چلوں میرے بھائی کہ یہ نسل ہر علاقے میں کامیاب، اور میں باقی آپ کو ہر ویڈیو میں بتاتا رہتا ہوں کہ آپ ایزی پیسہ جائز کیش پیمنٹ نہ کیا کریں میرے بھائی۔ پہلی دفعہ خریداری کرنے پہ ایزی پیسہ جائز کیش میں آپ کا نقصان بھی ہو سکتا ہے میرے بھائی۔ اگر آپ نے خریداری ایک دفعہ کر لی ہے تو پھر بے شک آپ ان کو بھیجتے رہیں میرے بھائی۔ فراڈی جو ہیں وہ بڑے چوکنا ہیں، ان سے بچیں اور بینک اکاؤنٹ کے ذریعے پیمنٹ کیجئے تاکہ آپ کو نقصان نہ ہو میرے بھائی۔ آپ باہر کی کنٹریوں میں بیٹھے ہیں، آپ نوکری کر رہے ہیں، لیکن آپ ادھر سے پیسے بھیجیں، اگر وہ فیک بندے کو چلے جائیں تو آپ کو بہت ہی نقصان بھی ہوگا اور دکھ بھی رہے گا پوری زندگی میں میرے بھائی۔ ٹوکن بیانہ لگانے سے پہلے کنفرم کر لیں کہ یہ جو ہے نا نمبر آپ کا ہے، اور وہ عورتوں کے نام پہ پیسے بھجواتے ہیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے میرے بھائی۔ کوشش کیجئے لائیو ویڈیو میں
آپ جانور ان کو بولیں کہ دکھائیں مجھے، اگر وہ نہیں دکھاتا تو اس کا ایک اور پوائنٹ ہے، اس کو بولیں کہ آپ بینک اکاؤنٹ دیں اور میں پیمنٹ کرتا ہوں۔ جب وہ یہ نہیں مانے گا تو سمجھو کہ وہ فراڈی ہے۔ ٹھیک ہے میرے بھائی، میں آپ کو پوری ترتیب سے ویڈیو دکھا چکا ہوں، اور اگر ٹوکن بیانہ لگانا چاہتے ہیں تو میرے بھائی میرا نمبر سکرین کے اوپر موجود ہے، ٹائٹل کے اوپر بھی موجود ہے۔ ٹھیک ہے، شاہد بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، اور خضر بھائی کے میرے ساتھ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرے بھائی لائک شیئر میرا حق ہے، وہ آپ کو دینا ہوگا تاکہ میری پیاری پیاری ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ میرے بھائی آخر میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، ٹھیک ہے دوستو، اور میرے بھائی آخر میں آپ کو ان کا ریٹ دیتا چلوں کہ ان کا ریٹ جو ہے 3,20,000 کے حساب سے یہ پوری لاٹ ملے گی میرے بھائی، یہ چیک کر لیں۔ بہت ہی خوبصورت بکریاں، اس طرح کی آفر کوئی بھی نہیں دے گا آپ کو۔ ٹھیک ہے دوستو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔